خوږو ملګرو کتونکو دا وخت موجود ما زه په بحرین کې چې زموږ سره خوا کې تحصیلدار صاحب ولاړ دی هغوی سره سم ملګري دي چې د پنجاب فیصله بس سره تعلق لرونکي دي هغوی یو پیکج راوړی دی او دلته کې کم متاثرین چې دي سیلاب متاثرین هغوی لی ورکوي موږ به تاسو سره خبرې لږې په اردو کې وکړو جی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی یہ فیصل آباد سے آئے ہوئے محسود ٹیکسٹائل کے بندے جی انہوں نے یہ راشن لایا ہوئے تو صبح سے ہم نے اریانی چمگڑی رامیٹ میں ڈسٹریبیوٹ کر دیا جی اور بالکل پیسفلی طریقے سے ہم نے یہ ڈسٹریبیوٹ کر دیا ہم ان کے کافی مشکور ہے کہ یہ اتنے دور سے آئے ہوئے اور فلڈ افیکٹس کو جو ہے وہ راشن پرووائڈ کر رہے جی جی تو السلام علیکم وعلیکم السلام اپنا تعریف کرائیے اور جی آپ نے کیا کیا چیز یہاں پہ سیلاب زدگان کے لیے لائے ہیں ان کے بارے میں مجھے تھوڑا معلومات دیں میرا نام حسنین بٹی ہے میں فیصل آباد سے آیا ہوں مسعود ٹیکسٹائل مل سے تو ہم اور ہماری ٹیم یہاں پہ آ جائیے اور یہاں پہ ہم راشن ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں تقریباً 300 سے 400 فیملیز کے لیے ہم راشن ہے جس کے اندر آٹا ہے جس میں دالیں چینی چاول وغیرہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کچھ ان کے لیے گرم ملبوسات لے کے ہیں جس میں رضائیاں ہیں گرم کپڑے ہیں اور کچھ سینٹری کا سامان ہے جو یہاں پہ ہم علاقوں کے اندر ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں اور کچھ ایریاز میں ہم نے یہاں پہ ڈسٹریبیوٹ کیا ہے کچھ سامان اور کچھ ہم پلان کر رہے ہیں جو ہم جا کے لوگوں کے گھروں تک ان کو دیکھیں ہم یہاں تحصیلدار صاحب سے پوچھیں گے کہ تحصیلدار صاحب کے بندے یہاں پر رجسٹر بندے ان کے ساتھ کتنے ہیں ہمارے پاس رجسٹر بندے جو 1100 ہے 600 گھر جو ہے وہ فلی ڈیمیجز ہے اور 500 جو ہے وہ پارشلی ڈیمیج ہے یہاں پر ان جو ہمارے بھائی ہیں پنجاب سے آئے ہوئے ہیں ان لوگوں نے 300 بندوں کے لیے راشن لایا ہے تو آپ یہ 1100 میں سے کن بندوں کو یہ راشن جو ہے نا 300 بندوں کو دیں گے ہم پہلے یہ سوچ رہے کہ اوپر کے جتنے علاقے بھیجے اریانے چمگڑی رامیٹ ہو گیا تو ہم اس میں ڈسٹریبیوٹ کر دیں گے تو ہمارے پاس وہ لسٹ آ جائے گی ان کو ہم نے راشن دے دیا پھر جب دوسرا ڈونر آئے گا تو پھر ہم وہ دوسرے علاقے کو وہ دیں گے اس طرح سے ہم اس 1100 بندوں کو پورا کریں گے جی سر جی اور حکومت کی طرف سے کوئی پیکج وغیرہ یا کوئی چیز تو نہیں آیا بالکل کیوں نہیں ابھی تک ہم نے تقریباً 3000 تک پیکج ہم نے ڈسٹریبیوٹ کرائے ہوئے تقریباً 8 سے 10 ہزار تک یہ جو جتنے ڈونر آئے ابھی تک انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کرائے ہوئے